ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے. تو کیا یہ لگانا جائز ہے اور اس کے بغیر کیا نکاح کے اندر کوئی فرق آتا ہے؟ ہاں, مہندی دراصل دولہا کو بہت زیادہ لازمی ہے, کیونکہ مرتے کے ساتھ ہی قبر میں پہلا سوال تو یہی پوچھا جائے گا کہ جب دولہا بنے تھے تو مہندی لگوائی تھی یا نہیں. اور بعض لوگ اس کو سنت بھی قرار دیتے ہیں, معاذ اللہ کہ سنت ہے کم سے کم ہتھیلی پہ یا چنگلی پہ لگائی جائے. اور اس کی شرعی حیثیت یہ ہے کہ مہندی لگانا یہ حرام ہے, اور دولہا کو حالت نکاح میں بھی یہ کام جائز نہیں ہے. بعض لوگوں نے یہ چیز مشہور کر رکھی ہے, یہ سنت ہے چنگلی پہ یا ناخن وغیرہ پہ لگاتے ہیں. تو آج کل تو یہ رواج ہے کہ حرام کام کے بغیر ہماری خوشیاں معاذ اللہ پوری ہوتی نہیں ہیں, چاہے شادی ہو یا غم ہو, کیسا بھی ماحول ہو, بچے کی خوشی ہو, ولادت ہو, پیدائش ہو, ختنہ ہو, جب تک اس کے اندر خلاف شرع اللہ اور اس کے رسول کو نافرمان یعنی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی والا کام اس میں شامل نہ ہو جائے, حرام کام اس میں شامل نہ ہو جائے, وہ خوشیاں ہماری مکمل نہیں ہوتی. ٹھیک اسی طرح شادی کا بھی یہ رواج ہے کہ دولہا کے جب تک مہندی نہیں لگتی تو گویا کہ نکاح کے اندر کوئی کمی رہ جاتی ہے. اور مہندی مرد کو لگانا حرام ہے, چاہے ناخون پہ لگوائے دولہا ہو یا دولہا کے کوئی رشتہ دار ہو, مرد نہیں لگا سکتا, سوائے بال اور داڑھی کے مہندی نہیں لگائی جا سکتی. اسی طرح اعلیٰ حضرت امام اہل سنت, امام عشق و محبت, مجدد دین و ملت, امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فتاوی رضویہ شریف کے اندر فرماتے ہیں کہ مرد کے تعلق سے مہندی کے بارے میں کہ مرد کو مہندی لگانا حرام ہے, ہاتھ پہ, پاؤں پہ, یہاں تک کہ مرد کو ناخون تک پہ بھی مہندی لگانا حرام ہے. آج کل یہ چنگلی پہ ایک ناخون پہ لگانے کا اور ٹکلی گول لگانے کا ایک رواج ہے نا دولہا کے, یہ حرام ہے, اسے توبہ کرنی چاہیے. اور یہ سوچنا چاہیے ان دولہا کو کہ اگر شادی والے دن ہی مر گیا تو ایسی صورت میں یہ عورتوں والے مہندی کے رنگے ہوئے ہاتھ قیامت کے دن جب دیکھے جائیں گے تو اس میں ذلت و رسوائی ہوگی. لہٰذا اس کام سے پرہیز کرنا چاہیے اور نکاح کو سنت کے مطابق کرنا چاہیے. کم از کم اتنا تو پرہیز کرے کہ حرام کاموں سے بچے, کہ نکاح ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کے لیے نعمت ہے, اور نعمت میں شکر اسی صورت میں ہوگا جب کہ اس کے اندر جائز معاملات کیے جائیں, اور کسی بھی نعمت کے اندر ناجائز اور حرام کام کر کے بندہ اللہ تعالیٰ کا شکر نہیں کر سکتا, بلکہ اس کے ناراضگی کا باعث ضرور بن سکتا ہے. لہٰذا اس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے. مرد ہو, دولہا ہو, یا کسی بھی خوشی میں مہندی لگانا حرام ہے, لیکن فیشن کے طور پہ آج کل یہ چل گیا ہے کہ مرد مہندی لگانے لگے ہیں, مگر یہ کہ اس کو لگانا جائز ناجائز ہے اور یہ گناہ کا کام ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار بنایا,